تو تسی ویکھ لو پاور پنجاب ٹی وی دوستو اج تہاڈے واسطے ایک بوری چوٹی لے کے آئے پور بوری کیری چوٹی کالی سیاہ اکھیں دی لمبی بوٹی متھا سفید چور کون سنگھ بالکل چور کون سنگھ چارے کور سفید نے پانچ کلیان چوٹی ہے امید کریں گے تمہیں بہت پسند آئے گی ویڈیو پسند آئے یہ لائک بھی کرو شیئر بھی کرو بن مزید گلا کریں گے مالک نال بھی چوٹی کنے دن کٹ دی موٹ موٹ کا تھانے فٹ فٹ دیا ویلان نے پانچ کلیان چوٹی ہے اگلے کور بھی سفید نے پچھلے بھی سفید نے چلے سونے کر دی چوٹی ہے بہت خوبصورت چوٹی دن پورے ہونے کہ مالک کہتے ہیں کافی دن پہ لینے اٹھ دس دن رہتے دن پورے ہونے کے اتنے بھی کوئی چار پانچ دن لانے بہت خوبصورت چوٹی بہت چوٹے بہت چوٹی بننی ان شاء اللہ کریں گے تمہیں بہت پسند آئے گی ویڈیو پسند آئے یہ لائک بھی کرو شیئر بھی کرو کالی سیاہ بوتی کالی سیاہ جناب جی آخ بالکل چور کون سنگ لمبی بوتی نہ تنی نہ کوڑی نسل اگے دیکھ لو تھی کہڑی ادو چھٹ کٹوری مڑ گئے چنگے چوڑے کٹھے چوٹی کھان بہت ستھرا چوٹی لگے بہت چٹے بہت چوٹی بنا السلام علیکم وعلیکم پاجی کی نام اپنا آزم آزم پاجی چوٹی کنے میں صبح دوجے دوجے نے جی تے کنے کدے رہندے نے دن پورے ہون چ تقریبا 13 تاریخ نو دن 13 تاریخ نو دن پورے ہونے یعنی کہ کنے دن لے جائے گی چوٹی اس ٹائم 8 9 دن لا جائے سی 8 9 دن جی صحیح 8 9 دن لے جائے گی پکے صحیح اچھا اندی پیار بتالی قیمت کی 2,10,000 2,10,000 روپے اندے وچ پیار بت کر لو تھوڑے بہت ٹھیک لو جی دوستو 10 کے دن کٹ دی تے سن دے وچ 2,10,000 روپے قیمت کر دے پے پیار بات آپ کروا لواں گے جس میرے بھی پسند آئے سارے میں رابطہ کر سکتا 0303-5816 150 ساڑا واٹسا نمبر بھی ایمو نمبر بھی ملیں گے نویں ویڈیو نال اللہ نہیں کہ